روح المعانی، مزید تفصیل فی تفسیر القرآن العظیم و سبع المثانی لعب الفضل شہاب الدین السید محمود آلوسی البغدادی المتوفى 1270. یہ آلوسی بغدادی شافی عالم تھے، بہت بڑے سلطان عبدالحمید خان کے دور حکومت میں یہ حنفی ہوئے. اپنی تفسیر کے شروع میں اس کا ذکر کیا ہے، کہتے ہیں کنت شافعیاً وأقول، اس وقت میں کہا کرتا تھا، اتانی ہواها قبل ان اعرف الهوا فصادف قلبا فارغا فتمكن. جب میں شافی تھا اس وقت میرے دل میں شافعیت ہی تھی اور کوئی چیز نہیں تھی. تو شعر کہتے ہیں، بہت باذوق شاعر ہے، بہت بڑے ادیب ہے، عربیت کا امام ہے، اے مفتی فقی، لیکن فتوے اور فقہ کی باتیں تفسیر میں نہیں کرتے. یہی مجھ سے ان سے ناراضگی کی وجہ بن گئی کہ آپ مفتی اعظم ہیں بغداد کے، آپ فتوے کیوں نہیں دے رہے، تفسیر کے اندر فقہی غرر کیوں نہیں جمع کر رہے. تو اس وقت انہوں نے شعر لکھا ہے جب وہ شافی تھے، اور شعر یہ ہے، اتانی ہواها قبل ان اعرف الهوا، اس کی محبت اس وقت آئی جبکہ میرے دل میں محبت جانتا ہی نہیں تھا، فصادف قلبا فارغا فتمكن، دل خالی تھا وہی بیٹھ گئے. آگے فرماتے ہیں، ثم اشتغلت بالشقائق النعمانیہ، پھر میں مشغول ہو گیا. الشقائق النعمانیہ کتاب ہے تاش کبری زادہ حنفی کی، خدا کا فضل و کرم ہے وہ دن بھی آیا کہ وہ کتاب دفتر میں موجود ہے. پہلے میں کہتا تھا کہ افسوس مجھے ملنا نصیب نہیں ہوا. کتاب کا نام ہے الشقائق النعمانیہ فی تراجم علماء الدولت العثمانیہ. الشقائق النعمانیہ تو لکھ دو، یہ تو آسان ہے نا. الشقائق النعمانیہ فی تراجم علماء دولت العثمانیہ، آٹھویں صدی تک جتنے علماء تھے ان کے حالات لکھے. یہ کتاب دیکھ کر کے آلوسی بغدادی کہتے ہیں، اب ایک اور شعر لکھ رہا ہے. بہت باذوق ہے نا، بہت بڑا ادیب و شاعر ہے. مہا حبہا مہا حبہا حب العلا کان قبلہا، مہا حبہا حب العلا کان قبلہا، مہا حبہا. الشقائق النعمانیہ دیکھنے کے بعد امام ابو حنیفہ کی محبت نے مٹا دیا شق، مہا حبہا حب العلا، پہلو والوں کی محبت، کان قبلہا، وکانت بمکان لم تحلل له بادی، اب یہ محبت اس جگہ پہنچ چکی ہے کہ کوئی اور نہیں آ سکے گی. شوافی بڑے غصے میں، ادھر بڑی گالیاں والی المنار میں لکھی ہے کہ سلطان عبدالحمید خان سے پیسے بٹورنے والا یہ ہو، وہ جائے یار پیسے بٹورنے والا. ہاں وہ صاف کہہ رہے ہیں کہ الشقائق النعمانیہ مطالعہ کرنے کے بعد میں شافی نہیں رہ سکتا تھا، اتنا سخت مجبور ہو گیا. الشقائق النعمانیہ اگر کبھی یہاں سے چپ گئی، ان قریب ہماری کوشش ہے، تو جو اس سال تفسیر میں شریک اپنے اندراج کرائے مفت ہدیہ ملے گا ان کو، اور جن کو توفیق ہے وہ فوڈ اسٹیٹ کرا لیں، دے دیتا ہوں. ہمیں علم کا کوئی بخل نہیں ہے، ہر وقت سخا و دریا ہے. مہا حبہا حب العلا کان قبلہا، مہا حبہا حب العلا کان قبلہا، وحلت بمکان لم تحلل له بادی، اور یہ محبت اس جگہ پہنچ گئی جہاں کوئی اور چیز بنے. یہ خطرہ ہے کہ پھر کسی اور جگہ چلے جاؤ گے. کہا نہ نہ، بس یہ آخری ہے. مہا حبہا حب العلا کان قبلہا،
وحلت بمكان لم تحلل له بادي. روح المعاني في تفسير القرآن العظيم وسب المساني.